لیاقت سر سید لیاقت جی شافٹ لا گئے زندگی جی پہلی باری تجربہ کرنے لگے اللہ خیر کرے کدا شان چلے گا کلا کڈن دی لوڑ ہی نہیں ہے نا کلا پھڑ لیا پھر گڈی چ پیا ہونا ہاں جی آ جڑا سسٹم اسی پہلی بار فٹ کیتا وا اے ویڈیو بہت زبردست لازمی دیکھو دیکھ لو اسی جڑا پرلا بنا اسی فٹ کر لیا وا پر شافٹ لا کے سامنے دو چکیاں تے کردے ہاں شروع موٹر سائیکل لانے ہیں انو دکھانے پھر تھانو اگے ہاں جی سیٹنگ ہو گئی ہے ساری بائک لاتی ہے شافٹ نہ پہلی بار کرنے لگے تجربہ دعا کرو چل جائے صحیح سلامت باقی سانو امید ہے کہ پٹے نال سوکھا چلے گا یہ نا شافٹ والا سسٹم باقی دیکھو کی بنتا کر دیں سٹارٹ پھر دکھانے تمہیں